بسم اللہ الرحمن الرحیم جنبی کا گھر سے باہر نکلنا بازار میں چلنا وغیرہ جائز ہے حضرت عطا نے کہا جنبی سنگی لگوا سکتا ہے اپنے ناخن کاٹ سکتا ہے جنبی یعنی جس پہ غسل واجب ہو فرض ہو اس شخص کو جنبی کہا جاتا ہے اور اپنا سر بھی منڈوا سکتا ہے خواہ اس نے وضو نہ کیا ہو صحیح بخاری حدیث نمبر 284 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات ایک رات میں تمام ازواج مطہرات کے پاس ہو آتے تھے اور اس وقت ان کی تعداد 9